ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم آگرہ کے تاج محل میں موجود ہیں. بہت ہی خوبصورت فی الحال موسم ہو رہا ہے. کل کی بارش شروع ہو گئی ہے. اب ہم اندر جا رہے ہیں. یہ تاج محل میں گھسنے کا مین گیٹ ہے انٹری کا. یہ اس پہ قرآن آیات نقش ہیں. یہ دیکھیں آپ. مغلیہ دور حکومت کا عظیم شاہکار ہے. یہ دیکھیں اس کی خوبصورت نقاشی. یہ دیکھیں آپ. تاج محل نہیں دیکھ رہا. چلو بیٹھا. یہ مسجد ہے تاج محل کے بائیں طرف, اور دائیں طرف بھی سیم ایسا ہی نقشہ ہے جو مہمان خانے کے طور پہ استعمال ہوتا تھا مغلیہ دور حکومت میں. تاج محل درحقیقت ایک مقبرہ ہے. یہاں پہ حضرت اورنگزیب عالمگیر علیہ الرحمہ کی والدہ اور والد دونوں کے مزار یہی ہیں اسی کے اندر. بارش ہو رہی ہے ہلکی ہلکی. بہت خوبصورت موسم ہو رہا ہے.